شیخ ایک اور سوال ہے، نماز جنازہ کا مختصر طریقہ بیان کیجیے. نماز جنازہ کا مختصر طریقہ یہ ہے کہ نیت باندھ کر جب اللہ اکبر کہتے ہیں تو پہلی تکبیر کہیں، اس کے بعد ضم سورہ پڑھنے کی، دعا استفتاح پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، سورہ فاتحہ پڑھیں. ضم دعا استفتاح یعنی اللہم باعد بینی و بین خطایا پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھ کر سورہ فاتحہ پڑھیں، پھر کوئی ضم سورہ پڑھیں، پھر اللہ اکبر کہہ کر درود پڑھیں جو ہم نمازیں پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم، یہ پڑھیں. اس کے بعد پھر اللہ اکبر کہیں اور نماز جنازہ کی جو دعا ہے خاص اس کو پڑھیں، اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا، اور اس کے علاوہ دعا اللہم اغفر له وارحمه. پھر اللہ اکبر کہیں اور کچھ نہ پڑھیں اور سیدھے اور دونوں طرف سلام پھیر دیں. تو چار تکبیرات کے ساتھ عام طور پر روایت ثابت ہیں، نماز جنازے کا طریقہ مختصر یہی ہے.